اس وقت ہندوستان کے اندر بھارتی میڈیا اور بھارتی جرنل یہ ان کے اندر مقابلہ چل رہا ہے, بھارتی فوج کے جرنیلوں اور بھارتی میڈیا کے اندر مقابلہ چل رہا ہے اپنے ہندوستانی عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے. ایک انبیلیویبل کامیڈی ہے جو اس وقت ہندوستان کی میڈیا کے اوپر چل رہا ہے. بین الاقوامی میڈیا کو بالا کوٹ لے جانا چاہیے تاکہ ہندوستان کی جو دائیں ہیں ان کی حیثیت اور حقیقت قوم کے اوپر واضح ہو جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ تجویز کروں گا کہ جو پولیٹیکل اسپیکٹرم ہے, جو آرم فورسز ہیں, جو میڈیا ہے اور جو پاکستان کا عوام ہے, ان کو ایک پیج کے اوپر ہونا چاہیے اور متفق اور متحد ہو کر قوم کو اتحاد اور اتفاق کا پیغام دینا چاہیے. بابا قوم نے فرمایا تھا کہ دنیا کے اوپر, قرآن عرض کے اوپر ایسی کوئی طاقت نہیں ہے جو پاکستان کو انڈو کر سکے. ہندوستانی فوج کے سامنے 21 کروڑ پاکستانی عوام سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے, جذبہ جہاد سے سرشار ہے, کلمہ توحید کے پروانے ہیں اور یہ مصطفی قوم ہے. انشاءاللہ متحد ہو کر, متفق ہو کر اس جارحیت کا مقابلہ کریں گے اور اپنی سرحدات کا اور اپنی وطن کا ہر قیمت پر انشاءاللہ دفاع کریں گے. تھینک یو جی.